الحمد لله الذي أبدى الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على بشير ونذير رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الراشدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه قال في المقام الآخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله بلند آواز سے نبی پاک کی بارگاہ میں نذرانہ درود و سلام پیش فرمائیے الصلاۃ والسلام علیک یا جب الحسن والحسین وعلی آلک وأصحابك یا مولانا فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں صدیبیں مناو حضور آتے فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں صدیبیں مناو حضور آ گئے ہیں اٹھو بے سہارو چلو غم کے مارو اٹھو بے سہارو چلو غم کے مارو سب خوشیاں مناؤ حضور آ گئے ہیں انوکھا نرالا وہ ذی شان آیا
सुनाओ अरे बादशाह हरे तुलाओ सरों को झुकाओ हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए بعدز حمد و صلات لائق سر عزت و تکریم جناب محترم سید السادات مجاہد مسلک حق اہل سنت و جماعت جناب حضرت علامہ مولانا سید شبیر حسین شاہ صاحب دامت برکاتکم القدسیہ لائق تعظیم و تکریم فخر حضرت محترم علامہ قاضی محمد ذوق صاحب دامت برکاتکم العالیہ دیگر جمیع علماء اعظام حاضرین و سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مسلمانوں کی اصل میراث نبی کی محبت ہے اصل دولت اصل سرمایہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیار ہے حضرات اس نبی کے پیار کی بات کر رہا ہوں جس نبی کو اللہ نے محبوب مطلق بنا کے بھیجا ہے جس نبی کے ساتھ پیار کے لیے دل کا ہونا بھی شرط نہیں ہے میں بڑی عام بات میں نے کی ہے ویسے تو پیار کرنے کے لیے دل درکار ہوتا ہے یا میرے خیال میں آپ کے علاقے میں پیار آنکھوں سے یہ ناک سے ہوتا ہے صاحب یہ جنرلی سی بات کر رہا ہوں کہ پیار دل سے ہوتا ہے لیکن ہمارا نبی ایسا محبوب ہے کائنات میں کہ جن کے ساتھ وہ مخلوق بھی پیار کر رہی ہے جس کا دل ہے اور وہ بھی پیار کر رہے ہیں جن کا دل ہی نہیں ہوتا ہے مثال کے طور پہ میرے مصطفیٰ نے خود فرمایا کہ مجھ سے احد پہاڑ پیار کرتا ہے یار یہ حدیث صحیح ہے حضور نے کیا فرمایا مجھ سے احد پہاڑ پیار کرتا ہے اب یہاں کوئی فلسفہ والا عقل والا عقل کے پیمانے پر حدیث کو پرکھنا شروع کر دے اور وہ کہے جناب آپ بتاؤ یار پیار کے دل سے ہوتا ہے پتھر کا بھی دل ہوتا ہے اب پہاڑ کا بھی دل ہوتا ہے کہ وہ پیار کرتا ہے رسول سے تو ہم پتہ اس کو کیا جواب دیں گے ہم اسے کہیں گے کہ نہ علم وچ پھنسا سان ہو نہ علم وچ پھنسا سان کوئی یار دی گل سنا سان نہ علم وچ پھنسا سان کوئی یار دی گل سنا علم دا سکتا نہیں چل جا جتے عشق اوراں دا تیرا میرے رسول ہی نا اس کا کمال پیمانے آنکھ پہ پرکھا نہیں جا سکتا میرے رسول
رسول کا کمال اور میرے رسول کی عرض. اس لیے کہ میرے نبی کو اللہ نے بے مثل و بے مثال پیدا فرمایا ہے. آئیے ہم اہل سنت ہر درس میں یہی کہتے ہیں نبی کی محبت, نبی کی محبت, نبی کا پیار. کچھ لوگ اسے چڑھتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار عمل کی بات بھی کیا کرو. میں نے کہا بات عمل کی ہم بھی کرتے ہیں لیکن ہم بے ترتیبی نہیں کرتے. تو گال سنو ادھر, وضو کرنے بندہ آ کے جی ہاتھ بھی دھونے, منہ بھی دھونا ہے, مسح بھی کرنا ہے, پاؤں بھی دھونے, لہذا نیچے سے اوپر جانا چاہیے. گل نہیں سمجھ. بندہ پہلے پاؤں دھونا شروع کر دے پھر جناب کلی کرے, وہ کہے یار کرنا تو ہے ہی ہے نیچے سے اوپر. ترتیب بھی ضروری ہے نا, توجہ ہے. اب بندہ جناب نماز پڑھ رہا ہو تو بجائے سورہ فاتحہ کے اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی پڑھنی نا, وہ بھی نماز وچ, یہ بھی نماز وچ, تے اگے پیچھے ہویا تا کی گل ہے. سکھا جائے گا بے ادھر عقل کا ڈکوسلا تیرا نہیں چلتا, جو شریعت نے جیسے سکھایا ویسے پڑھ. تو میں عرض کرنے لگا ہوں عمل بھی ضروری ہے لیکن عمل سے پہلے ایک بنیاد ہوتی ہے. مثال دے رہا ہوں میں آپ کو, اگر کسی نے دیا جلانا ہو نا باہر بھائی میرا دیا, تو وہ پہلے ہی تیل نہیں لے آتا, اگر پہلے برتن لاتا ہے اس کی بتی جتی ڈالتا ہے پھر دیا لگاتا ہے. اب برتن ہو ہی نہ یہ اس کے پہلے سراخ ہویا ہو. بابا تیل کے لیے دیوہ جان کے نا دیوہ, اب دیوے کے لیے پہلے برتن ضروری ہے نا بوتل وغیرہ, اب اس کو نیچے سے سوراخ کوئی کر لیے اس کو بتی لانی ہے, ساری زندگی لگا رہے ہو دیا نہیں جلا سکتا. پہلے برتن ہوگا پھر تیل ہوگا پھر بتی ڈلے گی اور بتی ڈال کے بنا بہتر ہے یہ روشنی دے گی جب تک کہ اس کو شعلہ نہیں دکھا دے. اسی طرح سمجھو کہ عمل کا تیل ایمان کے دیوے میں جلتا ہے. اچھا دیوا ہوگا نا ایمان کا برتن ہوگا تو اس میں عمل کا تیل جلے گا اور عمل کا تیل ہو گیا اب بتی چاہیے, بتی چاہیے نسبت والی اور نسبت والی بندی بھی ہو گئی, اب آگ چاہیے شعلہ چاہیے. جب تک شعلہ نہیں ہوگا روشنی نہیں ملے گی اور وہ جو شعلہ ہے اس شعلے کا نام ہے عشق. جب وہ شعلہ بھی آ گیا پھر دیکھ عمل اپنا کام دکھا رہا ہے, عقیدہ اپنا کام دکھا رہا ہے, نسبت اپنا کام دکھا رہی ہے. تو ہم اہل سنت و جماعت سب سے زیادہ زور دیتے ہیں عقیدے پہ اور ہمارا عقیدہ گھوم پھر کر ذات مصطفیٰ پہ آ کے رک جاتا ہے. میں نے قرآن کی آیت پڑھی ہے, اللہ فرماتا ہے مَن يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَسَوْفَ يَأْتِ اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ. میرا رب فرماتا ہے مَن يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ مرتد ہو گیا اپنے دین سے معاذ اللہ پھر گیا اپنے دین کو اس نے چھوڑ دیا تو فسوف اللہ بقوم, اللہ کی ذات اللہ کی عظمت کتنی آئی پر کوئی فرق نہیں پڑتا بلکہ اللہ اس مرتد کی جگہ ایسے لوگوں کو لے آئے گا.
سادہ سا ترجمہ عرض کرتا ہوں تاکہ کچھ سمجھ آئے. اللہ کہتے ہیں اگر کوئی مرتد ہو جائے, سمجھ جو مرتد, دین سے نکل جائے, اللہ فرماتے ہیں میری ذات میں کوئی کمی نہیں ہے, میری بادشاہت میں, میرے ملک میں کوئی نقص نہیں, مجھے کچھ بھی نہیں ہوتا, نہ تو نہ صحیح. مرتد ہو گئے تو ہو جائے فساؤ فیات اللہ بخور. میں ان کی جگہ ایسے لوگوں کو لاؤں گا یو ہبو ہم و یو ہبو نہ ہوں, جو پیار کرنے والے ہو گئے. سادہ معنی میں ان مرتدوں کی جگہ کس کو لے آؤں گا, پیار والوں کو. بس اتنا سادہ سا ترجمہ یاد رکھو, میں مرتدوں کے مقابلے میں کس کو لاؤں گا. تو جب اللہ کا قانون بن گیا ہے کہ مرتدوں کا مقابلہ ہونا ہی پیار والے نہ لے, تو آپ پریشان کیوں ہوتے ہو؟ اللہ نے قرآن میں یہ قانون بنا دیا, میں مرتدوں کے مقابلے میں پیار والوں کو لے کے آؤں گا. حالانکہ آپ لوگ سمجھ سکتے ہو کہ صبح کے مقابلے میں کیا لفظ استعمال ہوتا ہے, شام, رات, بولتے جاؤ نیا, کالا, سفید, سچ, جھوٹ, جتنا مرضی تو اپوزٹ استعمال ہے. تو مرتد کا اگینسٹ کیا ہے؟ پیار. ابے پیار ہے, یہ نفرت کے اگینسٹ ہے. پیار اور ارتداد یہ کوئی آپس میں ان کا کمبینیشن نہیں ہے. مرتد کے مقابلے میں ایمان کا لفظ آتا ہے. اللہ کو چاہیے تھا, اللہ کہتا اگر تم میں سے کوئی مرتد ہو گیا تو ہو جائے, میں اس کی جگہ ایمان والوں کو لاؤں گا. لیکن اللہ نے ایمان والے ان کا ذکر نہیں کیا. اللہ نے اور مثال طور پہ میں تمہیں گل دساں, میں آنا کہ کڑیاں جے کم کڑیاں نہ کیتا نا تو نہ پیاں کراں, میں داڑیاں لیاں بلا لے سن. میں تو مثال دیاں لگا اور داڑیاں لے آ گئے سن. ہوں بندہ آکھے جی سیدھا لفظ بولو اکے جنے آ جاسی, تو بچو ایک بابا بول اٹھیا سی, آ یار کوئی گل ہے, کوئی اعتراض کرن دی تک بندی ہے, اور سیدھی گل ہے داڑیاں جنے ہی نہیں ہوندیاں, کڑیاں ہی تھوڑی آ گئیاں داڑیاں. سمجھ نہیں آئی آپ کو؟ تو اللہ کہتے ہیں میں مرتدوں کی جگہ پیار والوں کو لاؤں گا. لفظ ایمان اللہ نے ذکر نہیں کیا. اب اگر کوئی سمجھے نا تو سیدھی سی بات ہے, ایمان والا ہوتا ہی ہوئے جس کے دل میں پیار ہوتا ہے. لیکن اللہ نے لفظ کون سا ذکر کیا ہے؟ اونچا بولو. اللہ محبت کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں, میں محبت والوں کو لے کے آؤں گا. تو اللہ نے مقابلے میں پیار والوں کا ذکر کیا ہے, یہ آنے والے لوگوں کے لیے یہ دلیل اور قانون اور اصول بن گیا ہے کہ جو پیار آنے والا ہو وہ کبھی مرتد نہیں ہوتا, اور جو مرتد ہو جائے وہ کبھی پیار نہیں کر سکتا. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, حق جا رہا. میں کس کے مقابلے میں؟ مرتدوں کے مقابلے میں. تو پتا چلا جو مرتد ہو ابھی اونچا بول, اونچا بول, پیار نہیں کر سکتا, اور جو پیار کر لے وہ کبھی مرتد نہیں ہوتا. اس لیے ہم کہتے ہیں آؤ سونے نبی سے پیار کرو, کہیں مرتد نہ ہو جاؤ. سبحان اللہ کی صدا آ جائے. اب سمجھ آئی کہ اہل سنت کی محفلوں میں پیار پیار, محبت محبت, نبی کی محبت, نبی کیوں زور دیا جاتا ہے؟ تاکہ یہ کلمہ پڑھنے والا کہیں مرتد نہ ہو جائے. کیونکہ جہاں جس دل میں لذت عشق محمد, جس دل کو محبت کا, ارے جس مال کو محبت کی لت پڑ جاتی ہے, اس کا معصوم, اس کا مطلوب, اس کی
بندہ اپنا محبوب ہوتا ہے اور جہاں محبوب مل جائے وہاں پر ابتداء نہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا علی پھر پتہ وہ کیا کہہ رہا ہوتا ہے کہ میرے دل میں یاد مدینہ میرے دل میں ہے یاد بولو میرے دل میں ہے یاد مدینہ مدینہ یہ دل ہے یاد کے یہ دل ہے یاد کے خود نبی کا مدینہ جس دل میں سرکار کا پیار ہے وہاں ارتداء وہاں منافقت نہیں آتی وہاں پہ ایمانی نہیں آتی اور میں بیدارے سے کہتا ہوں مولوی گمراہ ہو سکتا ہے پیار سے یار پیار سے کہنا ہے مولوی گمراہ ہو سکتا ہے ڈاکٹر گمراہ ہو سکتا ہے کوئی بزنس مین کبھی عاشق نہیں ہو سکتا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی اس لیے اعمال کہتا ہے کہ عشق پہ اعمال کی بنیاد اگر اکیلے عمل کرے گا نا تو تیرا دماغ اٹھ جائے گا اور تو یہ کنیکشن کر دے گا عمل کرتے کرتے بندہ نبی کے برابر ہو جاتے کبھی نبی سے بڑھ جاتے دل پھٹتے منہ نام دیا یہ کب ایسی باتیں بکواسات میں سے نکلتے ہیں کہ جب خوشک ملنا ہو تھکے نہ بولو تو اظہار کرو کو تاکہ میں گال کرا یہ سب کب اس کی زبان سے نکلتا ہے جب صرف عمل عمل چلا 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 لیکن اقبال کہتے عشق پہ شاہ جی آگے شعر کس طرح عشق پہ اعمال عشق پہ اس لیے جب تیری بنیاد کیا ہوگی عشق ہوگا نا پھر تو نماز پڑھ کے بیگانہ نہیں ہوگا تیرا قیام ہوگا تیرے تصور میں تیرا یار ہوگا یہ ہوگا پھر عمل جس عمل کو اللہ بھی پسند کرتا ہے اللہ اکبر تو اتنی بات پکی آپ کے ذہن میں بیٹھ گئی نا کہ محبت سے خالی بن شیطان کا گھر ہوتا ہے جو لگانا چاہو لگاتے رہو محبت سے خالی دل بے ایمانی کا اڈا ہوتا ہے بول رہے محبت سے خالی دل بے ایمانی کا اڈا ہوتا ہے محبت سے خالی دل منافقت کی آماج کا ہوتا ہے محبت سے خالی دل محبت سے خالی دل ارتداء کا منبع ہوتا ہے اور جس دل میں پیار آ جائے لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ قرآن نے سٹائل بڑا عجیب رکھا ہے اللہ کہتا ہے میں ایسے لوگوں کو لاتا ہوں جن سے میں پیار کرتا ہوں اور وہ مجھ سے بڑی عام بات اے کوئی منگتا چلا جائے منگتا وزیر اعظم اپنی کوٹھی سے باہر نکل کے 6 قدم آگے آ کے آئے ہو بسم اللہ منگتے آ ذرا تو دنیا ساری کہہ گئی اس منگتے وچ کمال کے ہو کے رہے شاہ جی میں اتنا ان کو عرض یہ جملہ میرا سن لو انشاءاللہ مزہ نہ آیا تو بات کرنا گا یار وہ منگتا جو ہے نا جس منگتے کو وزیر اعظم یا صدر آگے آئے 2 قدم 10 قدم 20 قدم آگے آئے جی منگو تسی کے منگتے ہو سارا میڈیا دنیا کا حیران رہ جائے گا بابا وزیر اعظم منگتا چلو منگتا گھر گیا اس نے اس کو دے دی یہ تو ہو گیا پر منگتا آ رہا ہے یہ خود چل کے آگے جا رہا ہے یہ کیا ہے اس منگتے میں کمال کیا ہے
اب اللہ جب کہتے ہیں نا میں مرتدوں کے مقابلے میں محبت والوں کو لاؤں گا تو وہاں اس کا سٹائل کیا ہے کہنے کا؟ اللہ کہتے ہیں میں ان سے پیار کرتا ہوں یہ مجھ سے، پہل میں کرتا ہوں دور یہ کرتے ہیں۔ اپنی ٹور ذرا دیکھیے تو نے بھائی، ٹور دیکھیے۔ اللہ کہتے ہیں پہل میں کرتا ہوں، میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، میری محبت تیرے آگے آتی ہے، تو بعد میں پیار کرتا ہے۔ میں نے کہا اقبال یہ کیا ڈرامہ ہے؟ اقبال کہتا ہے دراصل قانون یہ ہے کہ محبت در دل محبوب پیدا، اور سب سے پہلے محبت جو ہے نا یہ محبوب کے دل میں پیدا ہوتی ہے۔ سچے پیار کا قانون کیا ہے؟ کہ سچا پیار سب سے پہلے محبوب کے دل میں آتا ہے، پھر محبت بہانہ لگتا ہے، وہ حب کا دل تڑپتا ہے، یہ بات کرتا ہے تو رب کہتا ہے کوئی کوئی ناد ہو جائے گا، اس کے مقابلے میں میں ایسے لوگوں کو لاؤں گا جن سے میں پیار کرتا ہوں۔ یا اللہ تو پیار کرتا ہے، آئے ہائے۔ اب ذرا ہم نے اصول دیکھنا ہے کہ اللہ کیوں پیار کرتا ہے، اس کے پیار کا سبب کیا ہے؟ کیا ہماری داڑیاں اس کو اچھی لگتی ہیں؟ ہمارا ملک، ہماری قوم، ہماری زبانیں، ہماری تقریریں وہ اچھی لگتی ہیں، اسی ہم سے پیار کرتا ہے۔ نانا میرا رب، میرا رب اعلان فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی يحببكم الله۔ میرا پروردگار اعلان یہ فرماتا ہے، اے میرا مدنی تو اپنی پیاری زبان سے اعلان کر دے کہ اے لوگوں، اگر تم اللہ سے پیار کرنا چاہتے ہو تو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں، چلنے لگانے کی ضرورت نہیں، بس میرے پیچھے چلو، اللہ تم سے خود پیار کرنا شروع کر دے گا۔ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا علی حبیب، تو کہہ دے اگر اللہ سے پیار کرنا چاہتے ہو تو کیا کرو؟ میرے پیچھے چلو۔ شاہ جی میں بڑا عرصہ سوچتا رہا کہ یہ اللہ تعالیٰ یہ کیوں کہہ رہے میرے رسول کے پیچھے چلو۔ پیچھے چلنے کے دو معنی ہوتے ہیں، پیچھے چلنے کا ایک تو یہ ہے کہ اس والا کس پیچھے ٹورنے ہو، فلانے فلانے پیچھے ٹورنے ہیں۔ بھائی سیاسی تو سمجھتے ہو نا، شاہ جی کس پیچھے ٹورے ہو؟ میں فلانے پیچھے ٹورے ہوں، اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ فلانے کے تڑے کے لوگ ہیں ہم، یار نہیں سمجھ آئی۔ تو سن جس پیچھے ٹورے ہو نا تو اسے جا کے اسی گچھی کا آپ کو نہ توڑ نہ کم کر۔ پیچھے ٹورنے کا ایک معنی کیوں ہے؟ تڑا۔ تو اگر یہ مان لیں تو رب گویا کہتا ہے حبیب تو کہہ دے تسی میرے تڑے دے بنو تو رب دے محبوب خود بخود بن جاؤ گیا، تسی میرے تڑے دے لوگ بنو۔ تے گل سنو، تڑو وا پیپل پارٹی، آ گل سنو نا غور نال، یا تڑو ہوے مسلم لیگ نون دا، انہاں بٹو دی سلگرا تھوڑی منانی ہے۔ سمجھ نہیں آئی؟ ہائے ہائے ہائے، اور گل سن، تڑا ہوئے یزید دا، اس محرم دا جلسہ تھوڑا ہی کرنا ہے، تو تڑا ہوئے لانتیاں دا، انہیں نبی دا میلاد تھوڑا ہی قائد اعظم کا برتھ ڈے منانا ہے نا تو پاکستانیاں منانا ہے، انڈیا نے تھوڑے ہی کیک کٹنے نے۔ تو اسی طرح گویا رب کیا کہتے ہیں؟ بھکت بھی انہیں میرے یار کہتے ہیں میرے گھر
پھر تمہیں لمبے چوڑے جتن کرنے کی ضرورت نہیں، متھیاں تے ٹک پان دی لوڑ کوئی نہیں، بسترے چک کے گلی گلی نسن دی ضرورت کوئی نہیں، یہ ہوے حکم اللہ، میں اللہ خود اعلان کروں گا اے میرا محبوب ہے، اے میرا محبوب ہے۔ نعرہ تم میرے نبی کے بن جاؤ میں تمہارا بن جاؤں گا، تو پھر ذرا ہم اسی شکر میں اظہار کر کے کہتے ہیں ہم عید جا والے، ہم عید جا والے، آپ ہیں عطا والے، ہم ہیں عید جا پہلی دفعہ سید والے شاہد ابھی تو اعلان کر کے میرے تڑے میں آ جاؤ۔ ایک من ہو گیا شاہ جی، اب دوسرا مانا فقیر کا ہے، جدا دل آئے چیلنج کر کے تکے اور پاپا کھلو جاؤ۔ ایک منٹ میری توجہ ہے نا سارے، من اس گراں دا نام سگا، مجھے سگے کا پتہ نہیں تھا، میں آن پہنچا جناب لدھیوڑ سیدا، میں نے پوچھا صاحب سگا کہاں ہے، قاضی زوف صاحب بولے، انہوں نے کہا تم شارہ پچھے پچھے ٹرو تے پہنچ جاؤ گے، ذہن آدھا رکھنا۔ لو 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 عائشہ صاحب کے پیچھے، لیکن میرا سٹائل کیا تھا، توجہ ہے نا، تو کیا بتاؤ جو کسی کے پیچھے چلتا ہے وہ اس کے سر کو اور اس کے کندھوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، پیچھے چلنے کا اصول یہ ہے کہ تیریاں نظروں سے پیروں کو نہ چکونا، بس یہی سمجھا رہا تھا صاحب۔ اللہ کہتا ہے اگر تم مجھ سے پیار کرنا چاہتے ہو تو میرے یار کے پیچھے چلو، میرا ذوق یہ کہتا ہے، رب کیا کہتا ہے، نبی دے میرے محبوب کی برابری نہ کر، اپنی نگاہیں میرے یار کے قدموں سے نہ اٹھا، اور جب تیری اس لیے کہ جو میرے محبوب کے قدموں میں آ جائے پھر وہ مجھ سے دور نہیں رہتا، تو پھر ہم کیوں نہ کہیں میں دنیا
شاہ دو سرا لے تو میرے یار کے قدموں تک آ جاؤ، میرے یار کے پیچھے چلو، میرے محبوب کے تلے میں آ جاؤ۔ تو جب تم میرے محبوب کے تلے میں آؤ گے تو یہ وہ ہو۔ اب آیت جڑی ہے نا یار، اب مانا جڑا ہے، یو ہیو میں تم سے پیار کروں گا، وہ یو ہیو نہ ہوں، جب میں کروں گا تو پھر تم بھی تو مجھ سے پیار کر ہی جاؤ گے نا۔ ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ ایک طرف سے پیار ہو، ایک طرف سے پیار ہو اور دوسری طرف سے نفرتوں کا اظہار ہو۔ کب تک تو کرے گا؟ آخر ذرا دیکھنا، یہ جو تو گرمی میں اتنے دور دراز سے ادھر آ کے کسی نام پہ آ کے بیٹھ گیا، پیار تھا تو بیٹھا رہے نا، ویسے تو نہیں آگے گیا۔ تو نے گھر کو سجا لیا، تو نے ماں محبوب کے نام سے اپنے لبوں کو ہلا لیا، سبحان اللہ کر رہا ہے، گڑیاں سجا رہا ہے۔ یا کچھ ہوتا ہے تو کوئی کچھ کرتا ہے نا، ویسے تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یحبہم ویحبونا، رب ان سے پیار کرتا ہے، یہ رب سے پیار کرتے ہیں۔ تو بیچ میں اصل جو لنکیج ہے نا، لنک وہ کیا ہے؟ جس لنک سے بندہ اور رب ملے ہوئے ہیں وہ ہے فتبعونی۔ سبحان اللہ، نبی کا کڑا، تو جب نبی کا کڑا ملا بندہ رب کا ہو گیا، رب بندے کا ہو گیا۔ اگر آتے گرامی، ہمارا نبی بے مثال نبی ہے، ہمارے آقا بے مثال آقا ہیں۔ یار میرے رسول کی کیا بات کرتے ہو کہ جن کے ایک ایک بال کو رب نے زندگی عطا فرمائی ہے، جن کی پسینے کے ایک ایک قطرے کو رب نے حیات جاودانی کا ذریعہ بنایا ہوا ہے اس نبی کے۔ اور یہ ایک بات اور میں جملہ کے عرض کرتا ہوں تاکہ آپ کی سمجھنے میں آسانی رہے، کہ جہاں پیار ہونا وہاں فتوے یاد نہیں آتے۔ ہوں شاہ نہیں کھڑے ہونا یا کن تکوئے جس کی ایسا لکشن جو ووٹاں دیتیاں تکیا نے نا سڑک بڑھوائی کے نہیں بڑھوائی، تکو نا اے بجلی کے کھمبے لوائے اس کی نہیں لوائے۔ ایک بندہ آ کے آج ہی لوائے ہیں، اس پر ڈنگے ڈنگے لگے ہوئے ہیں۔ میں کچھ سمجھا رہا ہوں، میری کی عادت ہے کہ میں حالات حاضرہ کو سامنے رکھتے ہوئے میں مثال دیتا ہوں۔ اور تکو جی لوڑ بڑھوائی اس پر 15 فٹ گولا، حالانکہ اگر بندے کا پتر ہوئے تکے کہ یار جتنے 50 سال روڈ نہیں بنی اس دی اے بھی مہربانی بڑھوا دے چھڈی سنا، لیکن اے جڑی وچوں گل نکلی او جی ڈنگے دے، یہ اس چیز کی علامت ہے کہ یہ اندرو بغیر ہر گل سمجھو کہ نہیں سمجھو، یہ بچوں جی گل کٹی اس میں بچوں، اے جی چونگ ماری سی، اے جی چونگ ماری سی، اے چونگ تا ماری کہ اس اندر بےمانی تنگ کی ہے۔ اب آ جہاں عشق ہوتا ہے نا وہاں فتوے نہیں آتے، ہاں جہاں پیار ہوتا ہے نا وہاں اعتراض کی انگلی نہیں لگتی، جہاں عشق، جہاں محبت، جہاں اقرار، جہاں پیار، جہاں تعلق، جہاں رشتہ، جہاں قربت، جہاں رفاقت، جہاں صداقت، سبحان اللہ، جہاں رفاقت اور جہاں صداقت ہو وہاں پر یہ حجت بازیاں نہیں ہوتی، وہاں فتوا بازیاں نہیں ہوتی، وہاں یہ جیسے ویسے تیسے جیسے یہ نہیں ہوتا۔ آ میرے مصطفیٰ کے صحابہ کی زندگی کے معمولات کو دیکھ، تجھے پتا چلے گا کہ عشق سے بہ کر کس کو کہتے ہیں۔ اللہ اکبر، میرے مصطفیٰ کے ایک صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کا لقب کیا ہے؟ علماء کو تو پتہ ہے، آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کا لقب ہے صاحب نعل رسول اللہ، رسول اللہ کے جوتوں والا۔ سبحان اللہ، آپ کی ڈیوٹی پتہ کیا ہوتی تھی؟
حضور جہاں بھی جائیں نا یہ سرکار کے پیچھے. سبحان اللہ. ادھر حضور نے جوتے اتارے انہوں نے اٹھایا. اللہ اللہ سبحان اللہ. ایک دن ایک صحابی نے آ کر نا زبردستی جوتے اٹھا لیے, کیونکہ عشق میں نا محبوب پہ ہر عاشق جو ہے نا اپنا حق جتانے کی کوشش کرتا ہے, اور پھر یار محبوب بھی ہو محمد عربی جیسا. رب کی عزت کی قسم, انسان تو انسان ہے نا, پتھر بھی مچل کے کہتے ہیں ہمارا محبوب ہے. سبحان اللہ. حضور کی ذات کو رب نے بنایا ہی ایسا ہے, اتنے سونے, ہائے ہائے اتنے سونے کہ صحابی کہتے ہیں رب کی عزت کی قسم جب حضور تشریف لاتے انسانوں کو تو چھوڑو بکریاں ہو بکریاں بکریاں بھی نا سرکار کے چہرے پہ تکتی. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور بھائی بکریاں کو کیا لگے کون سونا کون کو جا, تو جب حضور گزرتے تو بکریاں بھی دعا کے مکڑے پہ نظریں جما لیتی, اور جب سرکار گزرتے ان کے چہرے سے بکریاں بھی نظریں نہیں ہٹایا کرتی. ہائے ہائے. ویسے تو نہیں تڑپا تھا نا آزم ہے, اسی لیے تو ان لندنوں کو کہتا ہے او بےمان تم نے تو میرا یار دیکھا ہی نہیں ہے. حضور کو دیکھا کس نے, حجے میرا جگر سونا ہاتھ پھلا وچ دردا تے ہاتھ پھلا وچ رل جاوے اے آزم اے جیا سونا مدن. اللہ سبحان اللہ. اللہ نے ہمارے نبی کو بڑا سونا بنایا. اور یار جانور بھی جانور جانور ان کے حضور کے نا, اور تو چھوڑو حلیمہ سعدیہ سے پوچھتے, اور میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ فتوے تھے یاد آدھے میں یہ ضعیف ہے تو نہ اتھے یاد آئیے جتنے نبی کی شان میں آنا ہے. لانتیا لگنا ہے تیرے اندر کوئی گڑبڑ ہے, اور میں کتا ویسے کہتا ہوں کسی سنی کے سامنے کوئی شان رسالت بیان کرو یار اگر کیفیت میں آیا تو رو پڑے گا, اگر رویا نہ تو مچل کے سبحان اللہ کہہ دے گا. اس نے کبھی یہ نہیں کہنا کہ کتوں کیا تے وڈے تو وڈے خبیسا دے سامنے لیکن ادیش کو فلانے نے جرا کی فلانے نے ضعیف قرار دیا. یہ حجت کیوں نکلی دل بدنی تو حجتان دے پیر. تو میرا نبی سب سے سونا حضور بچپن میں, حضور بچپن میں
ہائے اپنی والدہ حضرت حلیمہ سعدیہ، آپ سے آپ نے فرمایا کہ امی آج میں بکریاں چرانے جاؤں گا. اب ماں ہے، اور یہ ماں بھی کون سی ماں ہے؟ علیمہ سعدیہ سے کسی نے پوچھا سر کٹانا سگا پیتا عبداللہ پیارا ہے یا محمد؟ علیمہ نے دل پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ گئی. حلیمہ دل پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ گئی، پتہ ہے کیا کہتی ہے؟ اتی رب کی عزت کی قسم، وہ ہے میرے نفس سے، عبداللہ میرا سگا بیٹا ہے، لیکن محمد اتنا پیارا لگتا ہے نا، سو عبداللہ ہونا میں اپنے محمد کو قربان کر دوں گا. لیکن جدائی میں اپنا عشق ہے، جدائی میں اپنی چاہت ہے، اور دوسری طرف میرے سرکار کی چاہت ہے، اپنی چاہت میرے نبی کی چاہت کو قربان کر دی. بیٹا جاؤ، اب وہاں جو معاملہ ہوا، شام ہوئی قابل کے رضا سیدہ شیما وہ دوڑتی ہوئی روتی ہوئی، اماں پیارے محمد کو کسی نے ذبح کر دیا ہے. آئے ہائے، اب ذرا خود سوچو کہ اس ماں کے دل پہ کیا گزری ہوگی. ننگے پاؤں دوڑتی ہوئی حلیمہ پہنچی، لیکن آپ کا رنگت زرد پڑی ہے. بیٹا کیا ہوا؟ اماں دو آدمی آئے، انہوں نے لٹایا، میرے سینے کو چیرا، اس میں سے کچھ چیز نکال کے پھینک دی، اور یہ دیکھو نشان دوبارہ جوڑ دیا ہے. وہ کون آیا تھا؟ وہ دو فرشتے آئے تھے رب کے کہنے پر. کیا دیکھا؟ عزت میرا بھائی محمد جدھر سے گزرتا تھا نا، اوپر بادل سایہ کہتا ہوا جا رہا تھا. شاہ جی میں شاید آپ کو کئی دفعہ سنایا کہ فلسفہ کیا ہے جی سایہ کرنے کا. صاحب فلسفہ کیا ہے سایہ کرنے کا؟ ایک تو سیدھی سی بات ہے کہ رسول اللہ کو دھوپ سے بچانا مقصود تھا، اس لیے جیسے ہی حضور دھوپ میں آتے، یہ اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن ایک وجہ نہیں کئی وجہ ہو سکتی ہیں. اب محبت کی وجہ سمجھا دوں، اب پیار کی وجہ سمجھا دوں. دراصل نا، جب میں اور تو یہ باہر کھڑے ہوں نا، باہر کھڑے ہوں ایسے کر کے دیکھیں تو ہماری نظریں سورج سے ڈائریکٹ ملتی ہیں، سورج سے ڈائریکٹ ہم اس کو دیکھتے ہیں، وہ ڈائریکٹ ہمارے چہرے پہ لائٹ پھینکتا ہے، لیکن مجبوراً ہم ہی ہار مان کے نیچے دیکھتے ہیں. ہار مان جاتے ہیں. اب جب میرے مصطفیٰ باہر نکلے، اب سورج کا اور رخ بدوہا کا مقابلہ ہونا تھا. آئے ہائے، سمجھانا ہی لگا ہوں یار، پیار کی بات کرنے لگا. میرے مصطفیٰ رخ بدوہا اور سورج کا آمنے سامنے مقابلہ ہونے لگا، تو گویا سورج رب کی بارگاہ میں عرض کھلا ہے، اللہ جی میری ہمت نہیں کہ میرے یار کے چہرے سے نظریں لڑاؤں، تیری مہربانی ہوگی، میرے اور اپنے یار کے درمیان رب نے بادل پتلا کر دیا تھا. جرت نہیں ہے یا رسول اللہ، یا علی، یا غوث اعظم، جرت نہیں ہے سورج کی کہ وہ میرے مصطفیٰ سے آنکھ ملا سکے. اللہ اکبر. اب جو میں محبت کی بات کرنے لگا ہوں نا، کچھ محدثین نے لکھا ہے، دوسرا تیسرا چوتھا دن آیا تو حلیمہ سعدیہ کی وہ بکری کی جس سے سرکار دودھ پیتے تھے، اور میرے آقا جن بکریوں کے دودھ پیتے تھے نا، برکہ، یمنا، سعدیہ، یہ ان
کہ نام محدثین فرماتے ہیں بکری تو بکری تھی پر جب اس کا دودھ میرے رسول نے پیا وہ بھی برکت بن گئی. ہاں وہ بھی کیا بن گئی؟ برکت بن گئی. اب گزرے گی چند دن, بکری ہو گئی گائے. کدھر گئی بکری؟ گم ہو گئی. کدھر گئی؟ بولا شے اٹھا کے لے گئے. یہ محبت والوں کی لینگویج بول رہا ہوں, وگرنہ میں ان چکروں میں نہیں پڑوں گا کہ کیا اس میں صحیح اور کیا ضعیف ہے. ہاں محبت کا سودا ہے, جو لیتا ہے لے, نہیں لیتا جائے. یار چاول تو ملیں گے ہی ملیں گے نا. اللہ اللہ نے میری ماں کی بکری اٹھائی ہے. کس نے اٹھائی ہے؟ ایک بڑا سا شیر آگے بڑھا, دیکھا بکری اس کے ساتھ ہے. میں ایک دن ایک ڈاکومنٹری دیکھ رہا تھا, جس میں وہ ڈاکومنٹری والے دکھا رہے تھے کہ ایک شیرنی نے بکری کے چھوٹے سے بچے کو ایک ہفتہ سنبھال کے رکھا. یہ میں نے خود اس کا پورا, اس پہ دنیا میں بڑی یہ چیز بھی کہ یہ کیا ہوا ہے. بعد میں انہوں نے اس کی تصدیق کی, تحقیق کر کے بتایا, دراصل اس شیرنی کی خود اپنا چھوٹا بچہ بچپن میں مر گیا تھا, اس کی محبت میں اس نے اس کو سنبھال لیا ہے. یعنی عقلی طور پر ایسا ممکن ہے کہ شیر بکری کی حفاظت کر سکتا ہے. بکری شیر بکری کو لے کے آیا. اب مولانا روم فرماتے ہیں, یا تو زبان حقیقت یا زبان حال سے بولا تھا. بہرحال اس کی کیفیت کیا تھی؟ سرکار کے چہرے پہ دیکھ رہا تھا اور گویا عرض کر رہا ہو, سونے ہم بے ادبی معاف ہو جائے, بے ادبی معاف ہو جائے. آپ تشریف لائے تھے, ہم نے دور دور سے آپ کی زیارت کی تھی, لیکن آپ جب نہیں آئے نا تو ہم بے قرار ہو گئے تھے. ہم نے آپس میں یہ سوچا کیا کریں, تو ہم نے یہ بکری اٹھائی, ہو نہ ہو اسی بہانے آپ کا دیدار تو نصیب ہو جائے گا. اے ہائے, تو ہمارا نبی کل کائنات کا محبوب ہے, اللہ کا بھی محبوب ہے, بندوں کا بھی محبوب ہے. یار وہ کوئی ذات تھی نا, حضور کی کوئی ذات تھی نا. اللہ اکبر, حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ حضور کی ایک صحابیہ کا واقعہ ذکر کر. سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا کثیرن کثیرن کثیرا, آپ فرماتی ہیں ایک دن میں ایک عورت آئی, سرکار کا وصال ہو گیا تھا. سرکار کا وصال ہو گیا, ایک عورت آئی, آ کے عرض کی, ام المومنین اکشفی لی قبر رسول اللہ. میں حضور کی زندگی میں تو آتی رہی, اب حضور بچھڑ گئے ہیں, ظاہری ہم سے پردہ فرما گئے ہیں. امی جی آپ مجھے سرکار کی قبر نہیں دکھا دیتی ہیں؟ اس کے دو معنی ہیں, عقیدے کی بات بھی تو ہو جائے نا. اس کے دو معنی, اس کا ایک معنی تو یہ ہے کہ اکشفی, میرے لیے رسول کی قبر کھولیے. یار قبر کوئی بیکٹ تھوڑا ہے کہ اس کو کھولو. تو اس کے دو معنی, ایک معنی
فرق یہ ہے کہ قبر تھی مزار کے اندر، دروازہ تھا بند. دماغ کو استعمال کرو یار، قبر تھی مزار کے اندر، دروازہ تھا، بولو دروازہ تھا، دروازہ بند تھا. تو اس نے عرض کی کہ ام المومنین دروازے کی چابی آپ کے پاس ہے، آپ اس کو کھولیے. پتا چلا نبی کے مزار کی پہلی مجاورہ سیدہ عائشہ صدیقہ ہے. اور اس سے جو مسئلہ حل ہوا وہ یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے یہ مزار بنانے والا کام نواں نہیں ہے بھائی. مزار تھا تو تالا لگا تھا نا، مزار تھا تو آگے دروازہ بند تھا نا. نو مزار نہیں تھا. میں کہا پھر اصل میں نبی کی قبر منور پہ چادر پڑی تھی، تو انہوں نے غلاف پڑا ہوا تھا، تو انہوں نے آ کے عرض کی کہ اس کو کھولیے. تو انہوں نے چادر ہٹائی اور ڈائریکٹ قبر کی زیارت کروا دی. میں نے کہا چل تیری بات مان لیتے ہیں، ایک نہ تو دعا مسئلہ حل ہویا. چل اتو یہ تو ثابت ہویا کہ قبر والے نو سردی نہ بھی لگے تو تاوی چادر ہوں. چادر قبر پہ پانا یہ نواں کم نہیں، یہ قبرانی کی حدیث ہے، یہ ایک نواں کم نہیں ہے، بلکہ اس کو شفا شریف کے اندر علامہ یاد مالکی نے بھی ذکر کیا ہے. چادریں ڈالنا قبر پہ یہ کیوں ڈالا؟ کیا سردی لگ رہی تھی؟ بولا سردی نہیں، عزت کے لیے. پتا چلے یہ عام قبر راجے مراجے کی نہیں ہے، اللہ کے پیارے کی قبر. اتھو پتا لگیا کہ جس کے اندر کچھ ہو گئے تو اس کی قبر تے چادراں پن پائیاں جانیاں. یہ مسئلہ سمجھ آ گیا. اب جو محبت کی بات بتانے لگا وہ سنو. سیدہ عائشہ نے قبر رسول کی زیارت کروائی، اللہ اللہ جیسے ہی سرکار کی قبر منور کی مٹی کو دیکھا رونے لگ گئی، اتنا روئی کہ نبی کے پیار میں جان نکل گئی. سرکار کی محبت میں وہیں پہ روح نکلی، اور جب اس کا جنازہ اٹھایا تو سرکار کی قبر سے مٹی ہوئی تھی. حضرات یہ اتنے پیار کی کیفیت کہاں آتی ہے؟ جہاں محبوب حقیقی ہو، جہاں محبوب مطلق ہو. تو میرا نبی کائنات عالم کا محبوب ہے، جنوں کا محبوب. بولیے پیار سے بولیے، انسانوں کا، انسانوں کا محبوب. بہت سارے لوگ، میں جب تھوڑا اسٹریٹ فارورڈ بولتا ہوں نا تو یہ جو تھوڑے تھوڑے کہیں افسروں شفسروں کے ساتھ لگ جاتے ہیں نا، تھوڑے تھوڑے انگریزیاں شنگریزیاں جن کو آ جاتی ہیں، تو یہ تھوڑا نا نزاکت بڑھ گیا. اوکے اوکے، لیکن مولانا صاحب کو ایسے نہیں کرنا چاہیے. اور گل سن سی گل ہے، تو پامے بڑے تو بڑا افسر کیوں نہ بن جاوے نا، ہے نبی دا غلام ہی ہاں. تو بات یہ ہے کہ سرکار کے حوالے سے نو چانس کہ ہم کسی قسم کی کمپرومائز کریں اور منافقت کریں، ڈنگ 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 کریں، نہیں. حضور کی ذات کے حوالے سے ہمیں اسٹریٹ فارورڈ رہنا پڑے گا. جو نبی کا ہے ہمارے سر کا تاج، اور جو نبی کا بے ادب ہے اگر ہمارا سگا بھائی بھی ہوگا تو جوتے کی نوک پہ. کیوں؟ اللہ فرماتے اس لیے کہ مرتد کے مقابلے بات نہیں کرنی چاہیے. حالانکہ رب کی عزت کی قسم، اللہ کے قرآن نے ذرہ بھی منافقوں کے بارے میں کسر نہیں چھوڑی. اسی تے لحاظ کرنے ہیں نا. کئی بار میں جانا بھائی چالیسویں تے جانا تے میرے کنا چاہ کے پھوکتے ہیں، اتنے سارے آئے ہو اتنا اتنے سارے لوگ آئے نظر آتے ہیں میرے. میں کل ایک جگہ گیا اسلام آباد تھے، تو میرا موڈ سی کہ انہاں جڑے ہیں نا سواد تے پادری، اے بڑے بڑے کوفی اپریشن میرا دل سی کہ اج انہاں دا
اوتے کوئی جناب آ گئے ایم پی اے ایم پی اے تے انہاں کہے ذرا میں کہ بالکل ٹھیک ہے میں اتھے ایک روایت سنائی میں تو سانو ہی سنا چھڈ جا ادھر سجے کبھی کوئی میرا جلسہ ہوئے سی میں اتھے بھی سنائی سی تانوں ہی سنا چھڈنا تاکہ تھوڑا پتہ چلے نا آج ادھر کیا ہو رہا ہے سب آپ میں اللہ کے ولیوں کے مزارات کو دھماکوں سے اڑایا جا رہا ہے چادروں کو جلایا جا رہا ہے ان سے جوتے صاف کیے جا رہے ہیں حیات الحیوان کے اندر علامہ دمیری نے اس کو نقل کیا ہے ریاض النظرہ کے اندر بھی موجود ہے اور اس کے علاوہ اور بھی روایات میں ہے کہ ہارون الرشید یہ بادشاہ شکار کے لیے گیا کس کے لیے گھوڑے پہ دوڑا ایک میں روایت میں آتا ہے کہ اس کے ساتھ شکاری کتا تھا اس نے کتے کو بھگایا کس کے پیچھے شکار ہرن کے پیچھے اور ایک روایت میں آتا ہے یہ شکار کے لیے گیا تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کے سامنے سے ایک چیتا بھاگا ہرن کے پیچھے اس نے بھی گھوڑا پیچھے دوڑایا دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے ہرن دوڑتے دوڑتے ایک قبر کے پاس جا کے چھپ کے بیٹھ گیا چیتا قبر کا جو آتا تھا نا اس کے دور کھڑا ہو گیا اب خام خا ہرن جو نا اس کو منہ چلا رہے آنا گے وہ چیتا یا کتا دو تھے دونوں روایت ہیں چیتا یا بولو یار کتا اب ہرن بڑا سکون کے ساتھ بیٹھا ہوئے جیسے کہہ رہا ہوں میں تو کہہ رہا ہوں تو دس اب وہ آگے نہیں بڑھ رہا بادشاہ حیران یار کیا کر رہا ہے یہ آگے کیوں نہیں بڑھ رہا کتا ادھر ہی پنجے مار رہا ہے آگے نہیں جا رہا چیتے کی پوچھی تو کہتا ہے یہ عام قبر نہیں ہے یہ مزار ہے یہ کیا ہے بولو مزار تو کیا ہے تو پتہ ہے کتا کا جواب کیا ہے کتا زبان حال سے کہتا ہے بادشاہ منو ہدایت نہ دے وہ کتے مزاراں تے نہیں جاندے کتے مزاراں تے ہوں میں کسی نے کچھ نہیں آخیا میں کسی کی روایت بیان کی بندے انج پریشان ہو جاتے ہو کتا کھڑا ہو گیا بادشاہ آ گیا حیران ہے یہ سر پکڑ کے کھڑا ایسا کبھی لائف میں دیکھا نہیں ہے کہ کتا اور شکار کو چھوڑے یا چیتا اور شکار کو چھوڑے اتنا بھاگ بھاگ کے جب لین پکڑنے کا موقع آیا چھپ کے آئے آئے آپ لیکن یار توجہ ذرا سینس دیکھو نا ہرن کا میں نے ہرن سے پوچھا آبے بدماش تو ادھر آ کے چھپ گیا یار اگر آپ کا ذہن ہوا نا اس کو نہیں دیکھنا آپ میری جو تقریر کی پیک ہے نا اس کی پروان کو ذرا دیکھیے تو توجہ میری طرف رکھنا اچھا جس کو تخیل ہے نا چھپ کے بیٹھے اور بڑے مطمئن بیٹھے نے کہا بھائی بدماش ادھر بیٹھ گیا تیری سپیڈ ہو جاتے بھاگ جاتا بھاگ کے جان بچاتا پتہ ہے کیا کہتا ہے کہتا ہے تمہیں سمجھ نہیں آئی دراصل میں حلال ہونا حلال میں دراصل حلال ہونا حلال اس لیے مجھے حلال والا میں پتہ ہے ولیاں بول آ جاؤ تو جان بچ جاتی ہے آگے نہیں بڑھ رہا بڑھا بادشاہ آیا اس نے اتنی دیر میں دیکھا ایک بڈھا بابا آیا کھونڈی ٹیک اس سے پوچھتے بابا جی میں حیران ہوں یہ کیا ماجرا ہے یہ دیکھیں بابے نے دیکھا بابے نے کہا آپ کو سمجھ نہیں آ رہی یہ کتا آگے اس لیے نہیں جا رہا یہ درندہ آگے اس لیے نہیں جا رہا کہ یہ قبر کی تعظیم کر رہا ہے
چون ٹنگا والا قبر کی تعظیم یہ جو آج اللہ کے بلیوں کے مزارات کو دماغ کو سوڑا رہے ہیں شریعت خاک شریعت ہے کہ لوگوں کے گلے کا ملک کی آرمی کے خلاف بغاوت کرو یہ باغی ہیں شیطان اور باغیوں کے بارے میں اللہ قرآن میں کہتے ہیں نہ پہلے سمجھاؤ تجھے نہ سمجھن تو فقاتل انہم الایکن اچھا پاپا شاہ جی اسی دے بڑے پریشان ہو گئے سن یہ جو ایک بابا ہے نا سوات والا بابا صوفی نہیں ہے رے بابا جی پیر بابا جن کو کہتے ہیں پیر بابا رحمت اللہ تعالی علیہ تو پیر بابا وہ شخصیت ہیں جنہوں نے 300,000 سے زیادہ ہندوؤں اور سکھوں کو کلمہ پڑھایا تھا آپ لوگوں نے جیو کے اوپر دیکھا ہوگا وہ کہ ان کے مزار میں داخل ہوئے وہاں جا کر وہ جو لا کر جا اور جوتے صاف کیے کیونکہ ولی یہ تھے ولی وہ تک کو اپنی حفاظت نہیں کر سکتے میں نے کہا یار بات یہ فوراً دل نہ چھوڑ دیا کرو آخر اللہ کا گھر جو کعبہ ہے اس میں بھی تو 18 سال بتوں کی پوجا ہوتی رہی ہے بندوں اور آنکھیں جی اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی عبادت نہیں کی لہذا وہ مدد ہی نہیں کر سکتا اینج عقیدہ نہیں رکھیں گا تکی جاؤ دوے دڑے جناب سمجھ نہیں آئی ہویا کہ خود اسے باتیں پوچھو بغیر تھا چنگا پلا عدل ربولے کیوں ہو گئے اسے کہ مجھے سمجھ نہیں ہے خوچ ہمیں کیا بولتا ہے مجھے سمجھ نہیں ہے ہمیں کیا بولتا ہے اس تیری سمجھدانی خراب ہوئی ہے اس لیے کہ جب اللہ نے ولیاں کی بے ادبی آن دیئے خدا عقل چھین لیتا ہے اس لیے شکر ادا کرو ہم ادب والے ہیں اور ہم محبت والے ہیں ہم کون ہیں ادب والے اور محبت والے ہیں تو حضرات گرامی آج کی اس محفل میں بس اتنا سا درس ہم لے کے اٹھے کہ اللہ کے نبی کا پیار یہ کائنات کی سب سے بڑی دولت ہے اور پیار ہو نہ سچا تو اس کا اظہار بھی تو ہو جاتا ہے تو یہ اسی کے اظہار کے لیے آج یہاں اس گھر میں صاحب خانہ نے میلاد کی محفل کا انعقاد کیا ہے اور ہم کس طرح پیار کا اظہار کر سکتے ہیں حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو جس سے جتنا پیار کرتا ہے اتنا اس کے زبان پر اس کا ذکر جاری رہتا ہے تو زیادہ سے زیادہ نبی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا جائے زیادہ سے زیادہ حضور کی تعلیمات پہ عمل کیا جائے یہی سرکار کے پیار کا اظہار ہے تو اللہ کہتے ہیں میں مرتدوں کی جگہ
محبت والوں کو لے آتا ہوں. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا یہاں آنا اپنی بارگاہ لاجزال میں قبول و منظور فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ الذی من علینا اذ جعلنا من امت حبیبه المصطفیٰ. والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد الذي من كان نبيا وآدم بين التين والماء. وعلى آله الطاهرين وعلى أصحابه المتأدبين كثيرا كثيرا إلى يوم اللقاء. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. لند آواز سے پڑھیے السلام یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. آیا سونا تے جہان سارا سجدہ گیا. آیا سونا تے جہان سارا سجدہ گیا. آیا سونا تے جہان کوئی اوتے رجدا گیا. بھوکا جیتے بھی سی کوئی اوتے رجدا گیا. ذرا مل کے میرے ساتھ پڑھیے بھوکا جیتے بھی سی کوئی اوتے رجدا گیا. آیا سونا تے جہاں آ منا دانا دلے
हुआ काफिरां दे कुफर वाला बचेता गया, हुआ काफिरां दे कुफर वाला बचेता गया, आया सोना ते जहान सारा محبوب علماء حضرت محترم رونق محافل ذکر مصطفیٰ علامہ غلام محمد چشتی دامت برکاتہم القدسیہ صدر جماعت اہل سنت ضلع راولپنڈی، لائق تعظیم و تکریم جناب محترم حافظ محمد حیات چشتی صاحب، لائق تعظیم و تحسین و تکریم جناب محترم حافظ محمد اشرف نقشبندی صاحب، جناب محترم قاری عبداللطیف قادری صاحب، جناب حضرت محترم قاری ساجد محمود قادری صاحب، جناب محترم قاضی عزیز الرحمان صاحب، جناب قاری غلام مصطفیٰ صاحب اور محترم المقام جناب قاری ساجد رزاق صاحب، دیگر جمیع حاضرین و سامعین، اراکین شباب اسلامی پاکستان، وانجمن جمال مصطفیٰ، ذکر مصطفیٰ میں تشریف لائے ہوئے عظیم المرتبت حاضرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کا شکر و احسان ہے کہ اس مالک و خالق ارض و سما نے مجھے اور آپ سب کو اپنے نبی کی غلامی کا شرف عطا فرمایا ہے۔ عزیزان گرامی، القدر کائنات کی ساری عظمتیں، کائنات کے سب سے بڑے بڑے مراتب اور کائنات کے بڑے بڑے عہدے، ایک طرف مصطفیٰ کی غلامی کا عہدہ ایک طرف۔ یاد رکھیے، میرے نبی کی غلامی کا کیا شرف ہے، حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے گھر میں روم کا سفیر آیا، اور یہ وہ دور ہے کہ جب اسلامی افواج روم اور ایران کی سلطنتوں کے دروازوں پر دستکیں دے رہی تھی، ایک زلزلہ بپا تھا، ایک خوف کی کیفیت تھی۔ روم کے بادشاہ نے اپنا سفیر بھیجا، جاؤ مسلمانوں کے امیر فاروق اعظم کی خدمت میں تحفے پیش کرو اور میری طرف سے بھلائی کا پیغام پہنچاؤ۔ سفیر مدینہ منورہ میں آتا ہے، پوری بستی میں گھومتا ہے، حیران ہو کر ادھر ادھر دیکھتا ہے کہ کہیں میں غلط تو نہیں آیا، پھر کسی سے پوچھتا ہے کہ کیا یہی ہے مدینہ منورہ، یہی ہے مسلمانوں کا دارالحکومت، یہی ہے اتنی بڑی سلطنت کے امیر کا گھر کا شہر، یہی ہے دارالخلافہ؟ جواب دیا جاتا ہے ہاں مدینہ تو یہی ہے۔ کہا کیا سچ بولتے ہو؟ کہا ہاں۔ بولا بتاؤ بادشاہ کا گھر کدھر ہے؟ اصحاب پیغمبر مسکرانے لگے، کہا ہمارا بادشاہ ہمارا امام ہوتا ہے، ہمارا بادشاہ نہیں ہوتا، ہمارا امام اور امیر ہوتا ہے۔ کہا چلو امیر صحیح، وہ عمر فاروق اس کا محل کدھر ہے؟
इशारा किया वो सामने दे, कहा पार्लियामेंट हाउस किधर है, मस्जिद नबवी की कच्ची छत वाले उस मकान की तरफ इशारा किया, ये है पार्लियामेंट हाउस। वो सटपटा गया, कहने लगा मजाक तो ना करो, और जिसके नाम से केसर और किसरा के ऐवानों में सलसले बपार हो रहे हैं, यार ये उसका घर है कि जिसका पर्दा भी फटा हुआ लगा है, जिसके दरवाजे पर पर्दा भी बहुत सीधा लगा हुआ है। कहा शायद तुझे मालूम नहीं है, लेकिन हाँ वाकई उम्र यही है। दरवाजे पे दस्तक दी, अंदर से गुलाम निकला, कौन क्या काम है, कहा समीर आया हूँ मिलना है उम्र फारूक से। कहा वो आगे तशरीफ ले गए हैं, जाकर दरख्त के नीचे देखा मेरे मौला उमर सोए हुए हैं और पसीना आपके जिस्म से निकल के जमीन में पेवस्त हो रहा है, खड़ा होकर देख रहा है ना तो साथ साथ टांगे भी कांप रही हैं, टांगे भी कांप रही हैं। अल्लाहु अकबर, जनाबे फारूक आजम बेदार हुए, उनको देखकर सवाल करता है, आप सोए हुए थे, मैं जाग रहा था, आपकी कोई फौज खड़ी नहीं थी, आपके हाथ में कोई असलहा नहीं था, आप तो आराम से सो रहे थे, फिर ये मैं आपसे डर के काम क्यों रहा था, हालांकि मैं तो बड़े बड़े बादशाहों के दरबारों में कभी नहीं कांपा, इस वीराने में मैंने आप अकेलों को, जनाबे फारूक आजम का वो जुमला बड़ा तारीखी जुमला है, आप मुस्कुराए, आपने फरमाया जो जुल्म करता है वो डरता है, तवज्जो है ना, जो जुल्म करता है वो डरता है और जो आत्म करता है लोग उससे डरते हैं। सुभान अल्लाह की आवाज आए ना यार, जोर से ये मेरे सामने वैसे नहीं बैठे हैं, वैसे नहीं, जो जुल्म करता है वो लोगों से डरता है और जो अदल करता है लोग उससे डरते हैं। अब जिस जुमले को मैंने अपना आगाज का, मैंने जिसको कहते ना अपनी गुफ्तगू का ओपनिंग जुमला मैंने बोला था, उसकी तरफ आता हूं, कांप के कहने लगा उमर, ना तो आपका कोई मकान, ये मैं मुसलमान बात, मुसलमान खुलाफा की बात कर रहा हूं, मैं उन चबलों की बात नहीं कर रहा जिनको सूरत इखलास, मैं मुसलमान हुक्मरानों की, मुसलमान आइम्मा की, बुजुर्गों की बात कर रहा हूं। आज एक अमेरिका का वो टाउट, वो कुत्ता, वो कातिल होकर वो भी धमकियां देते हैं, ओए मुझसे पूछते हो कि मैं कौन हूं, क्या नहीं आज मुसलमानों के पास, लेकिन साहेब जब आप जुल्म को अपनी जिंदगी का वतीरा बनाएंगे तो फिर लोग आपसे नहीं डरेंगे, आप लोगों से डरेंगे। खैर मैं उस तरफ बाद में आऊंगा, लेकिन अभी समझाना चाह रहा हूं, बात जमन में आगे बात कर रहा हूं। जनाबे फारूक आजम से अर्ज करने लगा, कहने लगा ये उमर एक बात बता, ना तुम्हारा महल, ना तुम्हारा कोई पार्लियामेंट हाउस, ना तुम्हारी कोई ऊंची बड़ी इमारतें, ना तुम्हारे जिस्म पे जो कपड़े लगे इन पे भी कई पैमाने, ना तुम्हारे पास दौलत, मैंने कोई ऐसी खास चीज नहीं देखी, ये बताओ तुम्हें किस चीज पर नाज है कि तुम बड़े बड़े बादशाहों के दरवाजों पे दस्तक दे रहे हो और उनके ऐवानों में सलसले बपा कर रखे हैं। जनाबे फारूक आजम का जुमला सुन्नियों, यही हमारा मिशन है, यही हमारी आन है, यही हमारी पान है, यही हमारी शान है। फारूक आजम का जुमला सुन के आपने फरमाया, ओ सफीर हमारे पास कुछ न सही, उमर को अगर नाज है तो मोहम्मद अरबी की गुलामी पर नाज है, उमर की पहचान ये नहीं कि इसका महल कैसा है, उमर की पहचान ये नहीं कि इसका मकान कैसा है, उमर की पहचान ये नहीं कि ये किस पार्लियामेंट में बैठता है, उमर की ये शान नहीं, ये पहचान नहीं कि उसके पास कितने दिरहमों दनानीर है, उसका कितना मकान है, उसकी कितनी दौलत है, उसकी कितनी सीमा है, उसका कितना सरमाया है। उमर की शान यह है कि वो मोहम्मद अरबी की
गुलामी बर्दाश्त करता है, मोहम्मद का गुलाम है। याद रखिए गुलामी है मुस्तफा, ये कायनात की सबसे बड़ी सआदत है। तो जरा मिल के आवाज ना जाए के गुलाम है गुलाम है रसूल के, यहां से जरा आवाज आए गुलाम है गुलाम है रसूल के, तो हमें भी सरकार की गुलामी पर नाज़ है, हमें भी आका की गुलामी पर नाज़ है। अज़ीज़ाने गिरामी कादर, जो लोग हुजूर की जात से वाबस्ता होते हैं और अपनी जिंदगी और मौत का ये रिश्ता हुजूर से जोड़ लेते हैं, जिनकी जिंदगी का ये मिशन होता है कि मेरा जीना भी रसूल के लिए, मेरा मरना भी रसूल के लिए, मेरा अल्लाह उन्हें दुनिया में अमर कर देता है, उनके नाम को अल्लाह जिंदा कर देता है। हाफिज मोहम्मद नवीद चिश्ती शहीद, आज उसके इस साले सवाब के लिए ये महफिल है, और महफिल भी देखो जिक्र रसूल की महफिल है। नवीद शहीद का क्या मकाम कमाल क्या था, बस यही कि मेरे रसूल का दीवाना था, परवाना था, चाहने वाला था, प्यार करने वाला था, हुजूर के जिक्र के अहतमाम में लगा था। अब देखिए वो तो चला गया, लेकिन अब उसी के नाम से एहतमाम तो महफिल का हो रहा है, पर उसी जिक्र मोहम्मद की महफिल में वही शख्स डिस्कस हो रहा है। अल्लाह ताला उसके दर्जात को बुलंद फरमाए। अदरत गिरामी, मशहूर मैंने आए मुकद्दसा का टुकड़ा तिलावत किया है, पर इसके जिमन में मैं इख्तसार से गुफ्तगु करूंगा। एक बात जहन में रखिए कि कायनात का खालिक अल्लाह है। क्या काम है ना, कायनात का खालिक व मालिक अल्लाह है, और कायनात का नुक्ताए मावर रसूलुल्लाह है। मैंने क्या कहा, नुक्ता, पूरी कायनात जिस नुक्ते के गिर्द खड़ी है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। क्यों, साहब अगर अकीदा हो या शरीयत, हमने नबी से सीखा है। अब अल्लाह ने दुआ कर हमें नमाज पढ़ के नहीं दिखाई कि दो यूं मेरी इबादत करो, ना हमने नमाज अल्लाह को देख के पढ़ी, ना रोजा अल्लाह को देख के रखा, ना जकात अल्लाह को देख के दी, ना हमने अल्लाह को तवाफ करते हुए देखा कि हम हज करते हैं। साहबा को जब ऑर्डर आया ना नमाज पढ़ो, अकीमुस सलात नमाज पढ़ो, तो साहबा खड़े हो गए, मालिक कैसे पढ़े, तवज्जो रखना है यार, मालिक अर्ज़ो समा कैसे पढ़े। तो मेरा अल्लाह चाहता ना तो पूरा पूरा तरीका कुरान में उतारता, ना ये झगड़ा होता रफा ये दहन का, ना झगड़ा होता सीने पे हाथ रखने का, ना नीचे हाथ बांधने का, झगड़ा ही ना होता साहब।
بس قرآن پاک کا سبق ہوتا, قرآن پاک کی آیت ہوتی, سارے لوگ ویسے ہی پڑھتے, اور نہ ہی جناب نماز کے بعد ذکر کرنا ہے یا نہیں کرنا, کتنا کرنا ہے کتنا نہیں کرنا, جھگڑا ہی ختم. اللہ تعالیٰ سبق اتار دیتا قرآن میں نماز کا, اور اللہ نے آرڈر کیا نماز پڑھو, بس بس بس. اے خالق عرض و سما تو نے حکم دے دیا ہے کہ ہم نماز پڑھیں, پروردگار نماز کیسے پڑھیں, طریقہ کیا ہے؟ میرے مدنی کریم نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی. نماز اس طرح پڑھو جیسے مجھے پڑھتا پاؤ, جیسے مجھے پڑھتا دیکھو, جیسے میں پڑھتا ہوں نا ویسے پڑھو. تو رب نے نماز بھی پڑھوائی اپنی, پر ڈائریکٹ نہیں پڑھوائی, نبی کو بیچ میں رکھ کے پڑھوائی ہے. سمجھ نہیں ہے, اگر رسول کی ذات کو بیچ میں سے نکال دو تو یہ ڈائریکٹ اللہ, یہ شیطان کا نعرہ تو ہو سکتا ہے, کسی مسلمان کا نعرہ نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے کہ کائنات میں اگر اللہ کو ہم نے پہچانا تو رسول کے واسطے سے, کائنات میں اگر ہم نے شریعت کو پایا تو رسول کے واسطے سے, ہم نے شریعت کو سیکھا تو رسول کے واسطے سے, نماز ہم نے پڑھی تو رسول کو دیکھ کر, ہم نے حج کیا تو رسول کو دیکھ کر, ہم نے زکات دی تو رسول کے بتانے سے, ہم نے روزہ رکھا تو رسول کے بتانے سے. اگر نبی کو نکال دو نہ شریعت باقی رہتی ہے نہ طریقت باقی رہتی ہے, حتیٰ کہ کائنات میں دین کا وجود ہی مٹ جائے اگر نبی کی ذات کو نکال دیا جائے. پتا چلا اگر دین کی بقا ہے تو نبی کے ذریعے سے, اگر دین کی وفا ہے تو نبی کے واسطے سے, اگر دین کی عظمت ہے تو مصطفیٰ کے واسطے سے. اگر نبی ہے تو سب کچھ ہے, نبی نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. نبی ہے نبی نہیں, یعنی اگر اللہ ہمیں عقل دے نا تو ہم ڈائریکٹ اللہ کا نعرہ لگانے سے پہلے کم از کم نماز پہ تو بولو. اگر تم حیا کرو, شرم کرو, غیرت کرو, غور کرو تو تمہیں نماز کی تکبیر تحریمہ سکھا رہی ہے کہ اس وقت تک تکبیر تحریمہ نہیں ہو سکتی جب تک تصور میرے مدینے والے کا بیچ میں نہ آ جائے. تو سنیے, نبی کی ذات کائنات میں اللہ کا نمائندہ. اب ذرا جلدی سے ذوق کے اظہار کریں گے تو میں کچھ کہوں گا, چونکہ میں آپ لوگوں کی عادت سے واقف ہوں. کیا بات ہے مولوی صاحب نے کیا شعر پڑھے ہیں, ان دوڑوں اور ووڑوں نے آپ کو جناب اللہ وہاں پر پہنچا دیے کہ جاؤں بیگ کم ہے, بڑی مشکل ہو گئی ہے سب کے لیے. ہمارا دین ہمارا معیار اتنا ہو گیا کہ آواز کس کی اونچی ہے میں بھی سمجھتا ہوں. آپ لوگ ہمیں جو بلاتے ہو تو کیوں بلاتے ہو؟ یہ اگر اللہ ہمیں آواز کیے حسن نہ دیتا تو کیا پتا آپ کے پاس کیا قدر, کہاں نعرے لگاتے آپ. خدا کے بندو آواز پہ نہیں الفاظ پہ غور کیا کرنا, اور الفاظ کہنے والے کو سب سے پہلے ذرا ہدایت دے دیا کرو, حضرت ہم نے قرآن سننا ہے دوڑے نہیں, اپنا مزاج قرآن کا بنا. اس دن سے ہماری اس قوم کی میں سمجھتا ہوں کہ رسوائی کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے, میں سمجھتا ہوں جس دن سے ہم نے قرآن پر دوڑ کو فقیت دی ہے. ایک وہ وقت تھا کہ ہمارے اکابر ہمارے بزرگ قرآن سنتے سنتے سوتے تھے, قرآن سنتے سنتے ان کی صدائیں سبحان اللہ کی جاری ہوتی تھی. لیکن آج قرآن پڑھنے والے کو بندہ کہے ہوگا یہ لگے ہوئے تھے کچھ پڑھ رہے تھے, اللہ بڑے دوڑے پڑے مزہ آ گیا, کیا بات ہے بہو سرکار کے شعر پڑھے کیا بات, مزے کا مزہ بھی ہے, کچھ فرق کر لو یار. تو میں چیز جو عرض کر رہا ہوں اس کو پھر ذرا دل کی گہرائیوں میں اتارنا. کیا کہا میں نے؟ نبی کی ذات اگر نہ ہو
تو خدا کی پہچان ہی نہیں اللہ کا نبی کائنات میں اللہ کا نمائندہ کائنات میں اللہ کا نبی اللہ کا بولیے اللہ کا نمائندہ اور نبی ہوتا کون ہے رسول ہوتا کون ہے میں یہ اکثر سمجھاتا ہوں پھر آپ سمجھیے رسول ہوتا کون ہے صرف رسول کا معنی ہی اگر سمجھ دو نا تو یہ ڈریگ ڈیلنگ والا جھگڑا یوں ہی ختم ہو جائے گا تو رسول کے کہتے ہیں امام راضی فرماتے ہیں الرسالت ہو یہ الواسطہ بین الخالق والمخلوق اور دوسری جگہ ایک اور محدث سے انہوں نے لکھا یہ الرسالت ہو یہ الواسطہ بین الخلق والخالق رسالت کس کو کہتے ہیں کہا مخلوق اور خالق کے درمیان واسطے کا نام رسالت یعنی رسول کون ہوتا ہے بولا رسول وہ ہوتا ہے جو مخلوق کی سنے خالق کو سنائے جو خالق سے لے مخلوق کو پہنچائے نہیں یار ایسے نہیں درزوں کا اظہار کر لو رسول کس کو کہتے ہیں رسول وہ ہے جو خالق سے لے مخلوق کو دے مخلوق کی سنے خالق کو سنا ڈالے وہ رسول ہوتا ہے تو رسول اللہ کی پہچان کا معرفت کا ذریعہ رسول خدا تک جانے کا ذریعہ رسول اللہ سے لینے کا واسطہ رسول شریعت کے اصول کا واسطہ عظمہ مطلب یہ کہ اگر رسول درمیان سے ہٹ جائے تو نہ رہے وہ نہ رہے آئے ہائے سمجھ نہیں آئی آپ لوگوں تو رسول ہی وہ ذات ہے جس نے ہمیں خدا سے جوڑ کے رکھا جس نے ہمیں کس سے جوڑ کے رکھا ہے تو آئیے ہم اس رسول کو جو اللہ نے اب جو کسی ڈی سی کا نمائندہ ہو اس کے پاس کتنی پاور ہوتی ہے وزیر داخلہ کا نمائندہ ہو اس کے پاس کتنی پاور ہوتی ہے جو صدر اعظم کا نمائندہ ہو اس کے پاس کتنی پاور ہوتی ہے تو ذرا خود سوچ ذہن کو حاضر رکھ کے بیٹھ جو خدا کا نمائندہ ہوگا توجہ ہے لیکن غور کر صدر کے نمائندے کے پاس بڑا پاور ہے کیا بات ہے وزیر کے نمائندے کے پاس بڑا پاور ہے وزیر اعظم کے نمائندے کے پاس بڑی پاور ہے لیکن اللہ کے نمائندے کے پاس سمجھ آ گئی میں جس اینگل سے بولا سمجھ آ گئی کیا یہ ہماری عقل و دانست کی خرابی کا سب سے بڑا اظہار نہیں ہے کہ ہم نبی کو اپنے جیسا کہنا شروع کرتے ہیں آئیے ہم کائنات کے رب سے پوچھتے ہیں مالک ارض و سما جس مدنی تاجدار کو تو نے اپنا نمائندہ اپنا اور مخلوق کے درمیان کا واسطہ ایک جملہ کہہ دوں بھائی ایک جملہ بولوں اس تکی قوم میں کڑیں تو سنائی کدی نہیں جب خدا دیو بندے ہو جی بولنا ہے اگر تسی تھوڑا سائٹ تے ہو تسی بالکل ہی چپ کر ہوتا رکھ کے بیٹھے ہو ناراض ہو ایتھے سٹائی تھی آپ کسی کتنا سونا ایتھے سٹائی تھی مالک ارض و سما سے ہم پوچھتے ہیں کہ اے مالک ارض و سما جسے تو نے اپنا اور مخلوق کے درمیان کا واسطہ بنا کر بھیجا اس کو کیسا بنا کر بھیجا اگر وہاں سے پتا چل جائے کہ نبی ہم جیسے تو ٹھیک ہے ہم جیسا ہوگا اگر خدا اے کائنات مالک ارض و سما کہتے کہ یہ بے علم ہے تو ہم بے علم مان لیں گے بعض اللہ اگر وہ کہہ دے کہ اس میں بات کچھ بھی نہیں ہے تو ہم اس کو بے اختیار مان لیں گے بعض اللہ اگر کائنات کا رب کہہ دے یہ تو محض تم جیسا بشر ہے تو ہم اس کو بشر مان لیں گے صاحب اگر کائنات کا رب کہہ دے کہ اس کے پاس کوئی عظمت نہیں ہے تو ہم وہ ایسا مان لیں گے لیکن اگر کائنات کا رب کچھ اور بتائے تو
کافر وہ مسلمان نہیں جو میرے نبی کی شان اور عظمت کو تسلیم نہ کرے۔ اب قرآن سے پوچھتے ہیں، اے مالکِ ارض و سما تو نے اپنے پیارے مدنی حبیب کو کائنات میں کس شان، کس اہتمام، کس کمال کے ساتھ بھیجا؟ تو میرا اللہ فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ تم جیسا نہیں بھیجا میں نے، میں نے تو اپنے یار کو سراپا رحمت پر آگے بھیجا۔ دوسری جگہ میرا اللہ فرماتا ہے قد جا اب تم موعظۃ من ربکم، میں نے تمہاری طرف اپنے حبیب کو سر سے لے کر پاؤں تک نصیحت ہی نصیحت بنا کر بھیجا ہے۔ ایک جگہ کہا رحمت، یہ رحمت کا اتنا طویل عنوان ہے کہ اس پہ اگر بولے کوئی، میں نے اپنے ادھر مسجد میں خطابات کیے تھے، تقریباً 5 مہینے لگ گئے تھے اس پر، تو آپ پریشان نہ ہونا، میں اس کو حساب میں رکھوں گا۔ تو اگر صرف رحمت کو دیکھو نا، رحمت تو بڑا طویل عنوان ہے، لیکن میرا اللہ کہتا ہے میرا حبیب رحمت ہے، میں نے اپنے حبیب کو سر سے لے کر پاؤں تک موعظت بنایا، نصیحت بنایا۔ دوسری جگہ اعلان ہو گیا قد جا اکم برحان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا۔ تمہارے پاس اللہ کی طرف سے دلیل آئی، اللہ کی ذات پر دلیل آئی۔ میں ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں، چھوٹا سا بچہ ہو نا، بلکہ 7 سال کا بھی ہو، وہ کسی کو پتھر مار لے، لوگ اس کے باپ کے پاس جائیں، تہاڈا پتر سی بڑے شریف ہو بزرگو، پر تہاڈا پتر بڑا شیطان نکلیا، اس نے میں پتھر مارے، میں بری برا بلا کر۔ تو باپ کیا کہے گا؟ محلے والے بھی کہیں گے خیر ہے جناب، حاجی صاحب چودھری صاحب کوئی بات نہیں ہے، بچہ ہے۔ اب بچے سے تو آپ نہ کہنا کہ اس کے باپ کے اخلاق ایسے ہیں، اس کا باپ بڑا نیک ہے، بڑا شریف ہے، حاجی صاحب ہے، قاضی صاحب ہے، نمازی صاحب ہے، بہت نیک ہیں، کیا بات ہے، یہ بیٹا ہے جی۔ اب بیٹے کے عمل کو، بیٹے کے کردار کو تو باپ کے اس پر نہیں بنایا جا سکتا نا جی دلیل، لہذا مدرسے سے آپ جائیں سمجھائیں گے بچے کو، پتا چلا 7 سال کا بچہ نا باپ کے وجود، باپ کے کردار پر دلیل نہیں بنتا، 7 سال کا بچہ بلکہ 10 سال کا بچہ باپ کے کردار پر دلیل نہیں بنتا، باپ کے علم پر دلیل نہیں بنتا۔ اب مفتی صاحب کا بچہ ہو، مولانا صاحب کا بچہ ہو، ڈاکٹر صاحب کا 11 سال کا بچہ ہو، جا کر لوگ اس سے نکتے پوچھنا شروع کر دیں، 10 سال کا بچہ ہو مفتی صاحب کا، لوگ اس سے فتوا لینا شروع کر دیں، تو سارے کہیں گے ارے باپ باپ ہے، بیٹا بیٹا ہے، وہ جی یہ جائل ہے تو اس کا باپ کا نام۔ بیٹے کا عدم علم باپ کے عدم علم پر دلیل نہیں بن سکتا۔ تو ایک بات سمجھ آ گئی، 10 سال کا بچہ ہو وہ باپ کے علم پر دلیل نہیں، 10 سال کا بچہ ہو وہ باپ کے اخلاق پر دلیل نہیں، 10 سال کا بچہ ہو وہ باپ کے کردار پر دلیل نہیں، 10 سال کا بچہ ہو وہ اپنے باپ کی عظمت پر دلیل نہیں۔ تو سن، تیرا میرا نبی کون ہے؟ میرا مالک کہتا ہے۔ ابے سمجھنے والوں سمجھنا، ارے غور کرنا، جب 10 سال کا بچہ باپ کے اخلاق پر دلیل نہیں بنتا تو میرے نبی کو دے، میرا مالک کہتا ہے اور میرا نبی تمہارے پاس مجھ خدا کے وجود پر دلیل بن کے آیا، بن کے آیا۔ 23 سال کی دلیل نہیں بنا، 40 سال کے بعد جا کر دلیل نہیں بنا، بلکہ میرا اللہ کہ فرماتا ہے او میرا یار، میرے وجود، میری عظمت، میری کبریائی، میری خدائی پر دلیل بن کے آیا ہے۔ تو ابھی یہ پوچھنا ہے نا اللہ سے کہ اللہ تو نے یار کو کیسا بنایا،
दूसरी जगह ऐलान होता है कद जाकुम मिन अल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन। मेरे नबी की शान बयान हो रही है, हम जैसा नहीं आया, रब फरमाते हो मेरा यार तो नूर बन के आया है। मेरा हबीब क्या बन के आया, बोलिए, नूर बन के आया। दूसरी जगह मेरा अल्लाह फरमाता है हबीब जो जो तुझे नहीं इल्म था हमने सब कुछ तुझे इल्म अता कर दिया है। तो इस तरह की एक नहीं सैकड़ों आयतें हैं। कहीं मेरे नबी के हुस्न जमाल को कुरान बयान करता है, कहीं अजमत को, कहीं मेरे आका की शान नबुव्वत को, कहीं मेरे आका के इल्म को, कहीं मेरे आका के अमल को, कहीं मेरे आका की ताकत को। पता चला वो हम जैसे, ऊंचा बोल, वो हम जैसे। तो फिर हम क्यों ना कहें कि सबसे औला चूंकि आवाज लगानी है सबसे औला सबसे सबसे बाला हो प्यार से आवाज है सबसे हमीदा से मुतसिफ फरमाया है कितने वसफ है मेरे मुस्तफा करीम के। इमाम सुयूती फरमाते गए लोगों अल्लाह करीम ने नबी करीम को 100,000 से ज्यादा औसाफ अता फरमाए हैं। कितने जी? ये तो वो है जो के कोई गिन सका है, वगरना हुजूर की जात वो है कि जहां पर मैं यूं समझिए कि जिसे बना के कलमे कुदरत गोया के तोड़ दिया गया है। समझ गए? आया है एक वसफ है उसमें रहमत। चिश्ती साहब बंदे एक को पूछो कि जनाब तुसी मैट्रिक कीती है? वो कहे जी मैं पीएचडी हां। क्या क्या मतलब? एक बंदा कहता है मैं पीएचडी हूं, ये साडे सियासियां नहीं पीएचडी नहीं है हकीकी। और नहीं गल समझ आई, हमारा एक सियासतदान वजीर बना ना, तो वो उससे वो उसको अंग्रेजी में नाम लिखना भी नहीं आया, सनद से बाजे बीए। खैर मैं उस तरफ नहीं जाता, लेकिन एक बात समझा रहा हूं आपके जहन में ताकि बैठे पता चले आपको कि कुरान क्या बताना चाहता है। एक आदमी क्या कह रहा हो कि मैं कौन हूं? पीएचडी। तो एक बंदा उसको पूछे तू कौन है? मैट्रिक वाले सामने आ जाओ भाई। अब एक आदमी बाकियों के पास मैट्रिक की सनद हो और एक आदमी जिसके पास पीएचडी की सनद, तो उसको सबसे निकाल दिया जाए कि ना ना मैट्रिक नहीं है भाई, तू निकलवा, तू पीएचडी है, तू कोई मैट्रिक थोड़ा ही है।
बताओ ये दुरुस्त है ये तर्ज अमल? जरा जल्दी से जवाब दो, मैं आगे बोलूं। तो पीएचडी वाले को ये कह दिया जाए कि इसके पास नहीं, नहीं पीएचडी है पर मैं मैट्रिक नहीं मानता है उसको, तो फिर आम भी अकलमंद बंदा कहेगा जी फिर मैं आपको भी समझ गए। तो दोस्ताने अजीज जो बात अर्ज करना चाह रहा हूं बड़ी गहराई में उतर के इसको समझना है, नबी कौन है? मदरसों के दरवाजे पर लिख दिए वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, किताब के सरे फर्श पे लिख दिया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, तकरीर में पढ़ लिया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हर जगह कह दिया नबी रहमतुल आलमीन है, नबी रहमतुल आलमीन है, नबी रहमतुल आलमीन है। अच्छा ये मान दिया रहमतुल आलमीन है नबी, ये हाजिर नाजिर नहीं है नबी बात रहमतुल आलमीन है, वो जैब के लोगों की बात नहीं है, वो रहमतुल आलमीन है पर वो मदद किसी की नहीं कर सकते, वो रहमतुल आलमीन है पर दे किसी को नहीं सकते। सोना ये उसी तरह है पीएचडी है ये उसी तरह है कि जैसे ये कहो कि हाँ ठीक है पीएचडी है और बंदे के बच्चे पीएचडी करेगा एमए के बाद, एमए करेगा बीए के बाद, बीए करेगा एफए के बाद, एफएससी के बाद, फिर बीए बीएससी की बात करेंगे, और अगर एफए किया तो एफए करेगा मैट्रिक के बाद। तो जब पीएचडी मान रहा है तो मानना पड़ेगा कि ये पहले से मैट्रिक शुदा है। इसी तरह अगर रहमत के माने को देखो, जब नबी को रहमत मान लोगे तो मानना पड़ेगा नबी हादिर और नादिर भी है, नबी कामिल भी है, नबी अव्वल भी है, नबी शान वाला भी है, नबी देने वाला भी है, नबी जानने वाला भी है, नबी नवाजने वाला भी है, नबी इख्तियार रखने वाला भी है। सुनिए रहमत कहते किसको है? आइए मेरे साथ इमाम राजी के पास चलो। अरे इमाम राजी आप बड़े असीन हो, बड़े कामिल हो, तुम्हें सारे मानते हैं, हम आपके पास फैसला करवाने आए हैं साहब, जरा बताइए ये रहमत किसको बोलते हैं? पर अगर इमाम राजी से नहीं बनेगी ना तो हम इमाम अलामा बेजाबी के पास चले जाएंगे। चलिए चले जाते हैं इमाम अलामा बेजाबी के पास। ए इमाम बेजाबी आप बताइए ये रहमत क्या होती है? तो आप फरमाते हैं कि रहमत का मतलब होता है मदद करना, मुश्किल कुशाई करना। रहमत का माना क्या है? मुश्किल कुशाई करना। तो अल्लाह ने नबी को बनाया है रहमत, रहमत मजदर है, मजदर का कभी माना होता है, कभी मजदर होता है मबनी लिल फाइल, कभी मजदर होता है मबनी लिल मफूल, यानी कभी तो रहमत का माना होगा राहिम, कभी रहमत का माना होगा मरहूम। तो देखते हैं कि नबी को अल्लाह ने रहमत बनाया किस माने में। तो नबी रहमत है, नबी रहमत है, रहमत है मस्दर। इमाम राजी कहते हैं ये मस्दर मबनी लिल फाइल है, मतलब ये कि नबी राहिम है, रहमत करने वाला है। तो रहमत का माना है मुश्किल कुशाई करना। अगर नबी को रहमत मानते हो तो मानना पड़ेगा वो रहमत इसीलिए है कि वो मुश्किल कुशाई कर सकता है, वो मुश्किल कुशाई कर सकता है। अच्छा है थोड़ा सा कभी इन इल्मी गुफ्तगू की तरफ भी थोड़ा सा अपना तबीयत लाया कीजिए ना, यही तो नहीं कि दौड़े बड़े सुने और दो चार किस्से कहानियां सुनी घर चले गए, जरा इस तरफ भी गौर किया करें। अब जब मान लिया कि नबी कौन है लेकिन है किसके लिए? भाई वो राहिम है ना, राहिम है, फाहिल है, राहिम है, रहमत करने वाले किसके लिए? लिल आलमीन, तमाम। ओके
اب عالم کا یہ لفظ کس کس کے لیے ہے؟ تو یہ عالم کا اطلاق از اول تا آ ہے، خدا کی ذات کے سوا ہر چیز پر کس کا اطلاق ہوتا ہے؟ عالم کا. تو پتا چلا کہ خدا کے سوا ہر چیز کے لیے نبی رحمت کرنے والا ہے. میں بڑی عام بات کرنے لگا، نبی کس کے لیے راہم؟ نبی عالمین کے لیے راہم، نبی آدم کے لیے راہم، نبی فرشتوں کے لیے رحمت، نبی جنات کے لیے رحمت، نبی کل کائنات کے لیے رحمت. اور یہاں ایک مار اور ذہن میں بات رکھنا، میرا نبی جب رحمت ہوئی تو اللہ کی رحمت ہو کر نبی وہ ذات ہو گئی کہ جس کی سب کو ضرورت ہے. تو نبی کی ضرورت سارے جہانوں کو، جلدی سے، نبی کی ضرورت پہلے جہان کو، اس جہان کو، اس جہان کو، ملکوت و جبروت و لاہوت و ناسوت، ہر عالم کو میرے نبی کی، جلدی سے، میرے نبی کی. تو جب یہ ثابت ہوا کہ نبی کی ہر شے کو ضرورت ہے، تو اب اگلا قانون یہاں پر اپلائی کیا جائے گا، اور وہ قانون یہ ہے کہ جس کی ضرورت ہوتی ہے، جس کی ضرورت ہوتی ہے وہ پہلے ہوتا ہے، اور جس کو ضرورت ہوتی ہے وہ بعد میں ہوتا ہے. اللہ نے کائنات کو بنایا تو پانی کی ہمیں ضرورت ہے، اس لیے ہمیں بعد میں بنایا، اس لیے کہ محتاج بعد میں ہوتا ہے اور محتاج الے پہلے ہوتا ہے. تو جب نبی ہے رحمت اور وہ بھی سارے جہانوں کے لیے، تو نبی ہوا محتاج الے، سارا جہان ہوا محتاج، نبی ہوا محتاج الے، سارا جہان ہوا محتاج. تو پھر ماننا پڑے گا نبی پہلے بنا ہے، سارا جہان بعد میں بنا ہے. تسی اول تے آخر ہو، تسی ظاہر تے باطن ہو، تسی ظاہر تے باطن ہو، میں کیڑا کے رانا لے کے پکارا کو. تو یاد رکھو رحمت وہ چیز ہے جس کی کل کائنات کو ضرورت ہے. اور جب نبی راہم بناؤ، نبی رحمت بناؤ، مشکل خوشائی کرنے والا بناؤ، تو پھر ماننا پڑے گا نبی وہ کل کائنات کا علم بھی ہے. کیسے توجہ مریض کو ضرورت ہوتی ہے کس کی؟ ڈاکٹر. اب ڈاکٹر ہے یہاں بیٹھا ہوا، مریض ہے صدر، ڈاکٹر یہاں، مریض، ڈاکٹر کو پتا ہی نہیں ہے کہ مریض کہاں ہے. ڈاکٹر کو پتا ہی نہیں ہے کہ مریض کدھر ہے. تو ایمان سے بتاؤ، کیا اس مریض کو ڈاکٹر سے فائدہ مل سکتا ہے؟ چلو جی، ڈاکٹر ادھر ہے، مریض صدر میں، ڈاکٹر کو پتا بھی ہے کہ مریض ادھر ہے، بٹ ڈاکٹر وہاں جا ہی نہیں سکتا.
तवज्जो यार, डॉक्टर वहां जा ही नहीं सकता। तो मुझे बताइए, जब डॉक्टर वहां जा ही नहीं सकता तो मरीज को फायदा मिल सकता है? नहीं ना, नहीं ना, नहीं। अच्छा अच्छा अच्छा, डॉक्टर वहां जा भी सकता है लेकिन डॉक्टर कर कुछ नहीं सकता, उसके हाथ पकड़ के बांध लगे, मरीज को फायदा है? बोलो बोलो, मरीज को फायदा तब हो सकता है कि जब डॉक्टर को इल्म हो मरीज कहाँ है, डॉक्टर जा भी सकता हो, डॉक्टर कुछ कर भी सकता हो। अगर डॉक्टर जा नहीं सकता फिर भी फायदा नहीं, डॉक्टर को इल्म नहीं फिर भी फायदा नहीं, अगर डॉक्टर कर कुछ नहीं सकता तो नबी है राहे किसके लिए? पूरी कायनात के लिए, सुबह कयामत तक आने वालों के लिए, पूरी कायनात के इंसानों के लिए, जिन्नों के लिए, हैवानों के लिए। तो जब नबी को मानोगे ना रहमत, तो फिर मानना पड़ेगा वो रहम कर भी सकता है, क्योंकि रहमत का माना है मुश्किल कुशाई, तो माना होगा नबी मुश्किल कुशाई कर भी सकता है। क्या मतलब? वो जिस पर मुश्किल कुशाई करना चाहता है उन्हें जानता भी है, उन्हें जानता भी है, वहां जा भी सकता है, वहां दे भी सकता है। तो दोस्तों, अगर सिर्फ एक रहमत नबी का कसम है कामिल रहमतुल लिल आलमीन मान लिया जाए तो इसी के अंदर साबित हो जाएगा नबी हाजिर नाजिर भी है, नबी गैब जानने वाला भी है, नबी अव्वल भी है, नबी मुख्तार कुल भी है। मैट्रिक का पीएचडी की गल याद रहेगी कि नहीं रहेगी? लिहाजा ये आयत, या तो इस आयत को अगर हिम्मत है तो निकाल दो, और अगर इस आयत पर ईमान है तो फिर मानना पड़ेगा नबी हाजिर नाजिर भी है, नबी मुख्तार कुल भी है, नबी को अल्लाह ने इल्म में गैब भी अता किया है। अब लिल आलमीन के अंदर थोड़ी सी मैं गुफ्तगू करूंगा। तमाम आलमीन के लिए